السلام علیکم ناظرین، آپ ٹھیک ہیں؟ ماشاءاللہ، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ بہت مہربانی کہ آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب کیا اور اپنا اس کو لائک بھی آپ نے کیا۔ بہت ہم تہ دل سے آپ کے مشکور ہیں کہ آپ کی اس تھوڑی سی کوشش سے بات پھیلے گی تو بہت زیادہ لوگوں کو فائدہ ہو جائے گا۔ کئی لوگوں نے کمنٹس کیے ہیں کہ ویری کوس جو وریدی گچھے ہوتے ہیں، ایک نالیاں اندر نا جی، یہ دیکھیں نبض ہم دیکھتے ہیں تو یہ ایک شریانی نظام ہے، خون آتا ہے اور یہ دیکھیں واپسی جا رہا ہے خون، یعنی وریدی جو واپسی جاتا ہے نا، وریدوں میں کلاٹ بن جاتا ہے، وہاں ایک گچھے سے وریدوں کے ہو جاتے ہیں، جمع ہو جاتی ہیں اوپر نا وریدی گچھے اس طرح، تو وہ ویریکوس اس کو کہتے ہیں۔ تو ان کا علاج یہ ہے 5 ملین۔ تو 5 ملین کھانے سے مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ 5 ملین بہت دفعہ ہم نے بتایا آپ کو کہ سونڈ 50 گرام، نوشادر 30 گرام، کالی مرچ 10 گرام، سنا مکی، یہ مکہ پاک کی بوٹی ہے، سنا مکی بہت مشہور ہے، یہ 80 گرام، سونڈ 50، نوشادر ٹھیکری والا 30، کالی مرچ 10 اور سنا مکی کے پتے 80 گرام، یہ باریک کر کے آدھا آدھا چمچ صبح دوپہر شام کھائیں دودھ کے ساتھ، تو اللہ پاک آسانی کرے گے۔ ترش چیزوں سے بالکل پرہیز کی جائے۔ کھٹی چیزیں جگر کو بند کر دیتی ہیں، یہ نظام جگر کے ساتھ جڑا ہوا ہوتا ہے، تو جگر اس میں تھوڑا بند ہو جاتا ہے، کمزوری پکڑتا ہے، تو جگر اس سے 5 ملین سے کھل جاتا ہے۔ فیٹی جگر جو ہوتا ہے وہ بھی صحیح ہو جاتا ہے، وریدی گچھے بھی اپنی جگہ پر آ جاتے ہیں، چمک بھی آ جاتی ہے، چہرے پر چمک بھی آ جاتی ہے، اور سارے مسئلے جو ہیں یہ حل ہو جاتے ہیں۔ اللہ پاک آسانی۔ کھانسی کے لیے بھی اعلیٰ درجے کی چیز ہے، یہ آپ استعمال میں رکھیں۔ جگر جس کا ٹھیک ہے وہی بہتر ہے، اس کی صحت بہتر ہے سمجھو۔ تو جگر کو اپنی حالت میں اعلیٰ درجے پر اپنی حالت میں ہوتا ہے جب یہ اپنا 5 ملین دیا جاتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔